ناظرین آداب, سیاست ڈاٹ کام پر آپ تمام کا استقبال ہے. ناظرین, مشرآباد کا سلم علاقہ بابو جی نگر میں ایک مسلم شخص کی گھر میں برقی شاک کی زرد میں آ کر موت. محمد احمد نامی شخص کی عمر 35 سال بتائی جا رہی ہے. محمد احمد کو دو بچے ہیں, محمد علی 4 سال, لڑکی بتول فاطمہ 2 سال. ناظرین, محمد احمد کی بیوی کے مطابق دو دن قبل احمد کی بیوی دوپہر کا کھانا بنانے کے بعد محمد احمد اپنی بیوی کو میکے جانے کے لیے کہا. احمد کی بیوی اپنے میکے چلی گئی. آج جب محلے کے لوگ گندی بو آنے پر پولیس کو اطلاع دی. ناظرین, محمد احمد کی ناش کو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں اور محمد احمد کی بیوی کو پولیس سے بات کرتے ہوئے آپ دیکھ سکتے ہیں. پولیس کی جانب سے اس واقعے کی تحقیقات جاری ہے. ناظرین, محمد احمد کی والدہ کو بھی اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. چلے گئے, تم بھی ویسی چھ, تم بھی نہیں آ رہی, نہیں پکا رہے تو پکا دے گے. میرے کو بولے تمہیں مار دے تو امی سے تم بول کے دلانا. بولے تو واپس ہمارے جیٹ آئے تھے, انہوں تھے میں واپس چلے گئی. پھر اس کے بعد میں کل مارننگ آئی, سامنے ان کو پیسے دینا ہے بول کے, سامنے سے نہیں ہے بیک بھی ہے ڈور, تو بیک ڈور سے آئی کٹکا ماری, نہیں کھولے تو نہیں ہوں گے بول کے واپس چلے گئے. ادھر آنا ہے, نہیں پیچھے کا دروازہ, پیچھے کا بیچ کا ڈور کا کھلا تھا, کہتے پیچھے کا بند رہا تھا کبھی بھی. کھانا کب پکا کے؟ جمعے کے دن پیچھے کھٹکا ماری, سامنے سے آگے دیکھنے کھانا پیسے پیچھے کھٹکا مارے, صحیح بات ہے. سامنے سے کئی گنا ہے, سامنے والے کو پیسے دینے کا ہے. ہلکی بات کر رہا ہوں, وہ صحیح ہے, مدر نہیں تھے بلکہ انہیں بچی نہیں آئی سمجھ جا ڈر کے مارتے ہوئے. اب لے کے باہر ڈال دو, سمجھے مدر نہیں ہے بلکہ بچی. کتنے سال کی ہے ماں آپ کی؟ 2 سال کی ہے. اسکول جا رہی بچی؟ نہیں بیٹا ہے, 4 سال کا, بیٹے کو ڈالے اسکول میں, بچی کو نہیں ڈالے. آپ کیا کام کرتے تھے؟ میں نرسنگ پہ ہوں سر. کہاں پر؟ انجمن ہیلتھ کلینک میں. کیا نام ہے بیٹے آپ کا؟ سیف. بچی کا کیا نام ہے اماں؟ بتول فاطمہ.